الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. دنیا دار العمل ہے، آخرت دار الجزا ہے، دنیا دار الفنا ہے، آخرت دار البقا ہے، دنیا دار الغرور ہے، آخرت دار السرور ہے. انسان اس دنیا میں عمل کے لیے پیدا ہوا تاکہ یہ آخرت کی تیاری کر سکے. ارشاد باری تعالی ہے، لقد خلقنا الانسان فی کبد، تحقیق ہم نے انسان کو مشقت کے لیے پیدا کیا، محنت مشقت کے لیے پیدا کیا. تو ہم اس دنیا میں آرام کے لیے نہیں آئے، کام کے لیے آئے. اس لیے اللہ والوں کا طرز زندگی کام کام کام، بس تھوڑا آرام، اور وہ آرام بھی اسی نیت کے ساتھ کہ دوبارہ پھر کام کرنا. دین اسلام ایسی محنت اور مجاہدے کی زندگی گزارنے کی تعلیم دیتا ہے. اصول یہ ہے کہ ادنا چیز اعلی پہ قربان، یہ اصول ہے کہ ادنا چیز اعلی پہ قربان. زمین میں نمکیات ہوتے ہیں، وہ سب نمکیات نباتات پہ قربان. جو کھیتیاں ہیں، سبزیاں ہیں، ان کی رضا بنتے ہیں وہ نمکیات. تو نمکیات نباتات پہ قربان اور نباتات حیوانات کے لیے قربان. آپ دیکھیں تو چارہ کاٹ کر گائے بھینس بکری بھیڑ کو پال ڈالا جاتا ہے، ان کی غذا بن جاتا ہے.
تو ننکیات نباتات پہ قربان، نباتات حیوانات پہ قربان، حیوانات انسان کے لیے قربان، بیر بکری گائے کا گوشت انسان کی غذا بنتا ہے. اللہ تعالی نے ادنا کو اعلیٰ پہ قربان کر دیا، یہ اصول بنا. تو نمکیات نباتات کے لیے قربان، نباتات حیوانات کے لیے قربان، حیوانات انسان کے لیے قربان، اور انسان اپنے رب رحمان کے لیے قربان. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. تو مقصود زندگی یہی ہے. صحابہ کرام نے اس بات کو بہت اچھی طرح سمجھ لیا تھا. اس لیے وہ فرماتے تھے اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ، نبی علیہ السلام نے ان کو یہ تعلیم دی تھی. ہر وقت ان کی نگاہیں آخرت کے بنانے پر لگی رہتی تھی. آج تو ہم آرام کر کے خوش ہوتے ہیں، صحابہ کرام اپنے جسموں کو تھکا کے خوش ہوتے تھے. اپنی جان کا نذرانہ اللہ رب العزت کے حضور پیش کر کے خوش ہوتے تھے. ایک دوسرا اصول مثال سمجھنے کے لیے سن لیجئے کہ جس طرح اللہ تعالی نے حیوانات کو انسان کے تابع فرما بنا دیا. آپ نے دیکھا ہوگا اونٹ اتنا بڑا جانور ہے، اس پر اچھی طرح بوجھ لاد دیجئے اور اس کی نکیل کسی بچے کے ہاتھ میں پکڑا دیجئے، اونٹ سر جھکا کر اس کے پیچھے چلنا شروع کر دے. حالانکہ اونٹ کی طاقت کا اندازہ لگائیے اور اس بچے کی کمزوری کو دیکھیے، وہ اونٹ کی ایک لات برداشت نہیں کر سکتا. لیکن چونکہ اونٹ کو تابع فرما بنا دیا، اس لیے یہ اس کے پیچھے چلتا چلا جا رہا ہے. گھوڑا انسان کا فرما بردار بنا دیا گیا، اب وہ انسان کی ہر بات کو مانتا ہے. ایسا فرما بردار بنا دیا پروردگار نے کہ اس کو بولنے کی طاقت بھی نہ دی. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ گھوڑا تھک کر یوں کہہ دے کہ جس سارا دن گرمی میں آپ مجھے بھگاتے رہے، اب تو بس کر دیجئے. کبھی کہتے ہیں کہ آج میرا زخم درد زیادہ ہو رہی ہے، تو آج مجھے چھٹی دے دیجئے. گھوڑے کو اختیار نہیں، مالک کا تابعدار ہے. جو مالک نے حکم دیا گھوڑا اس کو پورا کر رہا ہے. اتنا مجبور ہے کہ اگر گرمیوں کے پورے لمبے دن میں یہ محنت کرتا رہا اور شام کے قریب کوئی اسٹیشن کی سواری مل گئی اور اس نے اس کے مالک کو کہہ دیا کہ میری گاڑی نکلنے میں وقت کم ہے، ذرا جلدی پہنچا دیجئے، تو اب یہ مالک اسی گھوڑے کو دوبارہ مارنا شروع کر دیتا ہے، اس کو مارنا شروع کر دیتا ہے. گھوڑا نہیں کہہ سکتا کہ جناب میں تو سارا دن دوڑتا بھاگتا رہا، اب آپ کو چند ٹکے اور مل جائیں گے تو اس میں میرا کیا قصور ہے. وہ مار کھائے گا اور بوجھ کھینچے گا اور بھاگے گا. حتیٰ کہ اگر اسی دوران اگر اس کو لیڈ کرنے کی ضرورت پیش آئی تو گھوڑے کو لیڈ کرنے کے لیے وقت بھی نہیں ملتا. کتنی حیرانی کی بات ہے، وہ دوڑ بھی رہا ہے اور دوڑنے کے دوران اپنی لیڈ سے فارغ بھی ہو رہا ہے. اتنی فرصت بھی نہیں اسے مالک دیتا. اور اگر رات کو مالک کو پتہ چلا کہ آج گھاس تھوڑا تھا، تو جو کچھ تھا وہ گھوڑے کے سامنے ڈال دیتا ہے. گھوڑا یہ نہیں کہہ سکتا جناب سارا دن تو آپ نے محنت کروائی، اب شام کو کھانے کو پورا گھاس بھی نہیں دیتے.
اگر اس کو مالک تھکا ہوا تھا اور جا کر سردی میں لحاف ڈال کے سو گیا کمرے میں اور گھوڑے کو کہیں چھت کے نیچے باندھنا بھول گیا تو وہ گھوڑا ساری رات سردی کے لہروں میں کھڑا رہتا ہے، اپنے مالک کو آواز نہیں دے سکتا، اس کے لیے بستر نہیں ہے، اس کے لیے آرام نہیں ہے، اور پھر اگلے دن اس کے لیے چھٹی بھی نہیں کہ یہ کہہ سکے جناب میری رات نیند نہیں پوری ہوئی، میں کام نہیں کر سکتا. مالک نے پھر اس کو ٹانگے میں لگا دیا، وہ پھر ٹانگے کا بوجھ کھینچ رہا ہے. تو اس سے اندازہ لگائیے کہ اللہ رب العزت نے حیوانات کو انسان کا کس طرح تابع فرما بنا دیا. جس طرح یہ حیوانات انسان کے تابع فرما ہے، اسی طرح اللہ رب العزت نے انسانوں کو اپنے محبوب کا تابع فرما بنا دیا. ہر انسان جس نے کلمہ پڑھا، یوں سمجھئے کہ اس کے گلے میں پٹا پڑ گیا نبی علیہ السلام کی غلامی کا. اگر مگر ختم، جو آج کا فتنہ ہے نا کہ جی یہ ایسے کیوں ہے، یہ نہیں. جب ہم نے پڑھ لیا وَقَبِلْتُ جَمِيعَ أَحْكَامِهِ، اب اختیار نہیں ہمارے پاس کہ ہم کسی معاملے میں یہ پوچھیں کہ جی ایسا کیوں ہے. یہ تو علماء سے پوچھ سکتے ہیں کہ اس معاملے میں شریعت کا حکم کیا ہے، یہ سوال کر سکتے ہیں. لیکن جیسے کالج یونیورسٹی کے نوجوان آج کل ذرا سا کوئی ٹاپک چھڑ جاتا ہے تو جی اسلام میں چار شادیوں کی اجازت کیوں ہے، عورت کی گواہی آدھی کیوں ہے، یہ اس قسم کے سوالات کا اختیار ہی ہمارے پاس نہیں. اگرچہ علماء نے ان سب سوالات کے جواب دے دیے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مومن ایسا سوال کرنے کا اختیار رکھتا ہی نہیں ہے، اس لیے کہ وہ کمٹمنٹ دے چکا، اے اللہ میں ایمان لایا وَقَبِلْتُ جَمِيعَ أَحْكَامِهِ، اور اللہ میں نے تمام احکام کو قبول کر لیا، اب سودا ہو گیا. تو ذرا اس بات کو اچھی طرح سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام ہیں. ہمارا ایک ہی کام ہے کہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے طریقہ اپنایا، ہم نقش قدم پر من و ان اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرتے رہے، رفتار میں، گفتار میں، کردار میں، ہر چیز میں نبی علیہ السلام کی مبارک سنت پر عمل پیرا ہوتے رہے. امام ربانی حضرت مجدد ثانی رحمت اللہ علیہ نے سنت کی عظمت کے بارے میں اتنی ایسی پیاری عبارات لکھی ہیں کہ بعض عبارات کو پڑھ کر انسان وجد میں آ جاتا ہے. سنت کی عظمت ظاہر ہوتی ہے. چنانچہ ایک جگہ فرماتے ہیں، ذرا توجہ سے سنیے گا کہ مشائخ نقشبند اتباع سنت کا اہتمام کس قدر سکھاتے ہیں. فرماتے ہیں دوپہر کے وقت سنت قیلولہ کی نیت سے، دوپہر کے وقت سنت قیلولہ کی نیت سے تھوڑی دیر آرام کر لینے پر وہ اجر ملتا ہے جو کروڑ ہا نفلی شب بیداریوں پر بھی نہیں مل سکتا. دوپہر کے وقت سنت قیلولہ کی نیت سے تھوڑی دیر آرام کر لینے پر وہ اجر ملتا ہے جو کروڑ ہا نفلی شب بیداریوں پر بھی نہیں مل سکتا. اس سے نبی علیہ السلام کی سنتوں کی عظمت سامنے آتی ہے. جب کسی بچی کی شادی ہوتی ہے، دلہن بنتی ہے، اس کو زیور پہناتے ہیں، وہ دلہن یہ سمجھتی ہے کہ میرے بدن کے جس عضو میں زیور پہنا دیا جائے گا، میرا بدن کا وہ عضو میرے خاوند کی نظر میں خوبصورت بن جائے گا. چوڑیاں پہنی، کلائی خوبصورت لگی، انگوٹھی پہنی تو انگلیاں خوبصورت لگی، لاکٹ پہنا تو گلا خوبصورت لگا. تو جس عضو میں
میں نے زیور پہن لیا وہ میرے بدن کا عضو میرے خاوند کی نظر میں خوبصورت بن جائے گا. بالکل مومن کی یہی حالت ہوتی ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک میں نے بدن کے جس عضو کو سنت کے مطابق استعمال کر لیا، میرا وہ عضو اللہ رب العزت کی نظر میں خوبصورت بن جائے گا. تو سالک اس بارے میں بہت فکر مند رہے، ایک ایک کام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ کے مطابق. تو اصول یہ تھا کہ ادنا آلات قربان، اس لیے ہمارا مقصد زندگی یہ ہے کہ ہم اپنا تن من دھن سب کچھ اللہ کے لیے قربان کر دیں، سب کچھ اللہ کے لیے قربان کر دیں. اور یہی چیز نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھائی. یہ جو ہے نا جان کا نذرانہ اللہ تعالی کے سپرد کر دینا، یہ سعادت ہے. ان سعادت بزور بازو نے تان بخشد خدا بخشندہ، صحابہ کرام اس کے لیے تڑپتے تھے. چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ احد کا میدان، صحابہ کرام نبی اسلام کے ساتھ وہاں پہنچے، شام کا وقت ہے، اگلے دن جنگ ہونی ہے. تو دو نوجوان آپس میں گفتگو کرتے ہیں کہ ہم نے نبی علیہ السلام سے سنا کہ مجاہد جب جہاد کے لیے نکلتا ہے تو اللہ رب العزت اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں. دوسرے نے کہا میں نے بھی سنا. وہ کہتے ہیں کہ پھر کیا اچھا ہو کہ آپ دعا مانگنا، میں آمین کہوں گا، میں دعا مانگوں گا، آپ آمین کہنا. چنانچہ دونوں اس بات پہ متفق ہو گئے. اب وہ ایک کنارے پر گئے اور وہاں جا کے پہلے نے دعا مانگی، اے اللہ میرا مقابلہ کسی دشمن سے ہو، وہ مجھ پہ وار کرے، میں اس پہ وار کروں، خوب ایک دوسرے سے مقابلہ ہو، اے اللہ وہ ایسا میں ایسا وار کروں کہ اس کو تیرے راستے میں قتل کر دوں اور دشمن کے سرغنہ کو قتل کرنے کا اللہ اعزاز مجھے نصیب ہو. دوسرے نے آمین کہہ دی. اب دوسرے کی واری تھی تو انہوں نے دعا کرنی شروع کر دی، اے اللہ کل میرا مقابلہ کسی بڑے قوی دشمن سے ہو، وہ مجھ پہ وار کرے، میں اس پہ وار کروں، اور اے اللہ خوب مقابلہ ہو، بالآخر وہ ایسا وار کرے کہ اللہ مجھے تیرے راستے میں شہید کر دے، اور اس کے بعد اللہ وہ میری آنکھیں نکال لے، میرے کان کاٹ لے، اور میں قیامت کے دن اسی حالت میں آپ کے حضور پیش کیا جاؤں اور آپ مجھ سے پوچھیں میرے دندے، تیری آنکھوں، تیرے کانوں کا کیا ہوا، اور میں عرض کروں اللہ یہ محبت کا نذرانہ میں تیرے پیش کر آیا تھا. نبی علیہ السلام احد کے لیے تیاری فرما رہے ہیں. عمر بن جمہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک صحابی ہیں جو معذور ہے، اپنے پاؤں سے لنگڑے ہیں، حاضر ہوتے ہیں، اے اللہ کے نبی میرے چار بیٹے بھی اس جہاد میں شریک ہو رہے ہیں اور مجھے بھی اجازت دیجئے کہ میں بھی شریک ہو جاؤں. میرا دل چاہتا ہے کہ میں بھی اپنے لنگڑے پن کے ساتھ جنت میں چلوں. پہلے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ معذور ہیں، آپ یہی رہیں. جب ان کا شوق اور جذبہ دیکھا تو پھر ان کو اجازت دے دی. وہ بڑے خوشی خوشی چلے کہ تیاری کرتا ہوں. گھر آ کر بیوی سے کہا کہ تیاری کرو، میں نے جہاد میں جانے. بیوی نے تفنن طبع کے طور پر کہہ دیا کہ میں دیکھ رہی ہوں کہ آپ تو میدان جنگ سے بھاگتے ہوئے واپس آ رہے ہیں. بس اس بات کو سنا طبیعت میں جلال آیا، دعا مانگی، اللہم لا تودنی الی اہلی، اے اللہ مجھے میدان جنگ سے اہل خانہ کی طرف واپس نہ بھیجنا. اللہ تعالیٰ نے دعا قبول کر لی، چنانچہ وہیں جا کر شہید ہوئے. اب ان کی لاش کو لے کر جب گھر کی طرف چلتے ہیں تو اونٹنی چلتی نہیں. نبی علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا گیا، آپ نے فرمایا کہ ان کی اہلیت سے پوچھو، کوئی بات پیش آئی. جب یہ واقعہ سامنے آیا تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے عمر بن جموح کی دعا کو قبول کر لیا، اب ان کی لاش بھی واپس گھر کی طرف نہیں جائے گی. جس قوم کے لولے لنگڑوں کا یہ حال ہو، پھر اس قوم کے صحت مند جوانوں کا اس وقت کیا عالم ہوگا. چھوٹے چھوٹے بچوں کا یہ حال تھا، آپس میں ایک دوسرے کے تذکرہ کرتے. چنانچہ ایک بچی رو رہی ہے
کیوں رو رہی ہو؟ میں اس لیے رو رہی ہوں کہ یہ دوسری بچیاں جو ہیں ان کے والد اللہ کے راستے میں شہید ہوئے اور میرے والد صاحب کو گھر میں وفات ہوئی اور یہ مجھے تانا دیتی ہیں کہ تیرے والد صاحب کو تو بستر پہ موت آئی، میں رو رہی ہوں کاش کہ اللہ میرے والد کو بھی یہ سعادت عطا فرما دیتے. چھوٹی بچیاں روتی ہیں. چنانچہ روایت میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے ایک جہاد کے لیے حکم فرمایا تو ایک صحابی اپنے گھر میں بیٹھی ہیں، گود میں چھوٹا بچہ ہے اور اس وقت رو رہی ہیں، زار و قطار رو رہی ہیں. جب خوب رو رو کر حلقان ہوئی، اپنے بچے کو اٹھایا، نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی اور حاضر ہو کر عرض کرنے لگی کہ اے اللہ کے نبی، میں اس بیٹے کو جہاد کے لیے قبول کر لیجئے. فرمایا کہ یہ بچہ جہاد کے کیسے کام آ سکتا ہے؟ عرض کرنے لگی اے اللہ کے نبی، جس مجاہد کے ہاتھ میں ڈھال نہ ہو میرا بچہ اس مجاہد کے حوالے کر دیجئے تاکہ وہ مجاہد جب میدان جہاد میں جائے اور دشمن تیروں کی بارش برسائے تو میرا بیٹے کو تو وہ تیروں سے بچنے کے لیے میرے بیٹے کو آگے کر دے، میرا بیٹا دشمن کے تیروں کو روکنے کے کام آ سکتا ہے. سوچئے جب عورتوں کے دل میں اللہ رب العزت کی محبت کا یہ عالم ہو کہ وہ اپنے معصوم بچوں کو بھی قربان کرنے آنے کے لیے تیار. چنانچہ چار بچے ہیں، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کھانا کھلانے بیٹھتی ہیں تو ان کو یہی ٹریننگ دیتی ہیں، اے بچوں، جب میں نے نہ تمہارے ماموں کو رسوا کیا نہ میں نے تمہارے والد سے خیانت کی. وہ بچے پوچھتے ہیں امی آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ کہ بیٹو، جب میں کنواری تھی مجھ سے کوئی ایسی غلطی سرزد نہیں ہوئی کہ تمہارے ماموں کی رسوائی ہوتی، اور جب میں شادی شدہ ہوئی میں نے تمہارے باپ کے ساتھ خیانت نہیں کی. میں ایسی کردار کی مالکہ ہوں، پاک دامنی کی زندگی گزارنے والی ہوں. تو بچے کہتے امی آپ چاہتی کیا ہیں؟ بیٹو، میرے دل کی ایک تمنا ہے، تم بڑے ہونا تو تمنا پوری کر دکھانا. امی آپ بتائیں تو صحیح کیا تمنا؟ تو ماں ان کو سمجھاتی، بیٹے تم جب بڑے ہو کر جوان ہو جانا تو اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے جانا، جب تم شہید ہو جاؤ گے تو قیامت کے دن اعلان ہوگا شہیدوں کی مائیں کہاں ہیں، تو میں اس وقت اپنے پروردگار کے حضور پیش ہو جاؤں گی. میں اپنے بچوں کو یوں تربیت دیا کرتی تھی. سب لوگ سمجھتے تھے کہ مقصد زندگی اپنا سب کچھ اس دین کی خاطر قربان کر دینا، تمنائیں کیا کرتے تھے. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ حرم مکہ سے واپس مدینہ تشریف لا رہے ہیں، راستے میں ایک جگہ پڑاؤ کیا. کمری اعتبار سے چاند کی کوئی 13-14 کی تاریخ تھی. آدھی رات کو آنکھ کھلی، اب ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، دیکھا تو چاند اپنا نور برسا رہا تھا، ٹھنڈا ٹھنڈا ٹائم، ٹھنڈی ہوا اور اوپر سے چاند کی پیاری روشنی. طبیعت میں بات آئی کہ یہ تو قبولیت دعا کا وقت نظر آتا ہے. عمر بن الخطاب لانو اس وقت اٹھ کر بیٹھے اور انہوں نے اپنے رب کے سامنے اپنے دل کی تمنا یوں پیش کی، اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک. اے اللہ، یہ قبولیت دعا کا وقت ہے، عمر بن الخطاب کے دل کی چاہت ہے کہ اپنے راستے میں مجھے شہادت عطا فرما دیجیے. تمنائیں کیا کرتے تھے. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان حضرات نے اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیا تھا کہ یہ دنیا کی زندگی آرام کے لیے نہیں بلکہ دنیا کی زندگی کام کے لیے ملی ہے، اس لیے قربانیاں پیش کرتے تھے اور قربانی پیش کر کے خوش ہوتے تھے. صحابہ کے بعد تابعین کا بھی یہی معاملہ. چنانچہ کتابوں میں لکھا ہے کہ دو تابعین کسی میدان جہاد میں گرفتار ہوئے. اب عیسائی بادشاہ نے کوشش کی کہ یہ ان کے مذہب پہ آ جائیں اور وہ آئے نہیں. اس بدبخت نے کیا کیا کہ تیل کا ایک بڑا کڑا وہ گرم کروایا اور ان میں سے ایک کو اٹھا کر اس میں ڈال دیا. اب جب اس میں ڈالا گیا تو ان کا تو کباب بن گیا. اس نے دوسرے کو دیکھا، ان کی آنکھوں سے آنسو آ گئے. وہ سمجھا کہ یہ گھبرا گئے، یہ ہمارے دین کو قبول کر لیں گے. تو وہ کہنے لگا کہ اگر آپ ہمارے دین کو قبول کر لیتے ہیں تو ہم آپ کو تیل میں نہیں ڈالیں گے. تو وہ صحابی اس کی طرف غصے سے دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں، او عقل کے اندھے، کیا تو یہ سمجھتا ہے میں اس لیے رو رہا ہوں کہ تو مجھے اس آگ میں ڈال دے گا، تیل میں ڈال دے گا؟ اس نے کہا اسی لیے. کہنے لگے نہیں، مجھے ایک خیال آ گیا، اس وجہ سے آنکھوں میں آنسو آ گئے. اس نے کہا کہ بتاؤ کیا خیال آیا؟
وہ فرمانے لگے خیال یہ آیا کہ تو مجھے تیل میں ڈالے گا میری ایک جان ہے اور میری ایک جان چلی جائے گی. میرے دل میں خیال آیا اے اللہ آج میرے جسم پر جتنے بال ہیں میری اتنی جانیں ہوتی یہ بندہ مجھے اتنی مرتبہ تیل میں ڈالتا میں اتنی جانوں کا نظرانہ تیرے نام پہ پیش کر دیتا. تو یہ ایک امت کی مسلسل تاریخ ہے قربانیوں کی, سمجھے نا, اور یہ ہر دور اور ہر زمانے میں پیش آتی رہی ہے. چنانچہ بات کو مختصر کرنے کے لیے یہ آج اتنا عرض کرتا ہے کہ الحمدللہ اکابر علماء دیوبند نے دین کی خاطر قربانیاں پیش کرنے کا خوب حق ادا کیا, خوب حق ادا کیا. چنانچہ فرنگی سے نجات پانے کے لیے انہوں نے آزادی کی ایسی تحریک چلائی کہ بالآخر اللہ نے امت مسلمہ کو اس علاقے میں آزادی عطا فرما دی, کامیابی ہوئی, اور اس کے لیے بڑی قربانیاں دینی پڑی. آزادی ایسے نہیں ملی, آزادی کے پیچھے بڑی قربانیاں ہیں. چنانچہ حضرت مولانا جعفر تھانسری رحمت اللہ علیہ, توجہ فرمائیے گا, یہ واقعہ نقل کر کے سنا کے یہ عاجز اپنی بات مکمل کر دے گا. حضرت مولانا جعفر تھانسری رحمت اللہ علیہ انہوں نے کتاب لکھی ہے تاریخ کالا پانی, تاریخ کالا پانی, اس میں وہ اپنے واقعات جو ان کو پیش آئے وہ لکھتے ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ مجھے جب گرفتار کیا گیا تو جیل کے اندر فرنگیوں نے اتنی تکلیفیں دی, اتنی تکلیفیں دی کہ جتنا وہ دے سکتے تھے, اور ہم نے اس کو اللہ کی رضا کے لیے برداشت کر لیا. امرتسر میں کافی عرصہ رکھنے کے بعد بالآخر لاہور کے بڑے افسر نے اس کو کہا کہ یہ مولا لوگ تم سے قابو نہیں آتے, ان کو ہمارے پاس بھیجو, ہم ان کے دماغ ٹھیک کرتے ہیں. چنانچہ اس نے ہمیں بیڑیاں لگائیں اور ہمیں امرتسر سے اس نے لاہور بھیجوا دیا. فرماتے ہیں جب لاہور آئے تو وہاں کے حاکم نے ہمیں گز لگا دیا. یہ گز ایسی چیز ہوتی ہے کہ انسان نہ بیٹھا ہوتا ہے نہ کھڑا ہوتا ہے, درمیان کی حالت میں ہوتا ہے, سخت تکلیف میں ہوتا ہے, اس کے لیے وقت گزارنا مشکل ہوتا ہے. اس نے اور تکلیف دینے کے لیے ان کو گز لگا دیے. کہتے ہیں ہم نے اس تکلیف کو بھی اللہ کے لیے برداشت کر لیا. اب جب اس نے بھی اپنی حسرتیں مٹا لی تو ملتان کے حاکم نے اسے لکھا اگر یہ آپ سے قابو نہیں آتے تو ہمارے پاس بھیجو, ہم ان کو سیدھا کر دیتے ہیں. چنانچہ مجبور ہو کر اس نے ہمیں ملتان روانہ کیا. فرماتے ہیں مگر اس کے دل میں اتنا انتقام کا جذبہ تھا کہ اس نے چھوٹے چھوٹے پنجرے بنوائے اور ان پنجروں میں سے ہر ایک ایک عالم کو ڈالا گیا, اور پنجرے کی جو سلاخیں تھیں ان کے اندر کی طرف کیل لگائے گئے, اندر کی طرف کیل لگائے گئے, اور وہ کیل ہمارے جسم سے ایک دو انچ کے فاصلے پر ہوتے اور اس کے درمیان ہمیں بٹھا دیا. جب ہم اس کے درمیان بیٹھے اچانک گاڑی کو چلا دیا گیا بغیر کسی آواز کے. جب گاڑی چلی اور جھٹکا لگا تو وہ کیل ہمارے جسموں میں چبھ گئے, خون نکلا. اب یہی حالت رہی کہ اچانک چلتے چلتے یکدم بریک لگا دی جاتی تو کبھی کیل کندھے میں چبھتے, کبھی سینے میں چبھتے, کبھی سر میں چبھتے اور خون نکل آتا. کوئی گرمی کے موسم میں ہوا کا انتظام نہیں تھا, چنانچہ پسینہ خون اور ہم تو سخت تکلیف میں مبتلا. اور بعض جگہوں پر وہ گاڑی ایک ایک ہفتہ کھڑی رکھی جاتی اور ہمیں پتہ ہی نہ ہوتا کہ کب چلیں گے. ہم سو جاتے نیند تھکاوٹ کی وجہ سے, سوئی حالت میں گاڑی یکدم چلتی تو دوبارہ کیل ہمارے جسم میں چبھتے, تو ہم تو عجیب مصیبت میں گرفتار تھے. فرمانے لگے لاہور سے ملتان کا سفر ہم نے 3 مہینے کے اندر طے کیا, 3 مہینے پنجرے میں گزار دیے. اور جب ملتان پہنچے تو وہاں کے افسر نے ہمیں پنجروں سے نکالا اور کہنے لگا کہ ان کو اتنی تکلیفیں دینے کی کیا ضرورت ہے, اگر نہیں مانتے چلے میں کل ان سب کو پھانسی لٹکا دیتا ہوں. چنانچہ اس نے فیصلہ کر لیا کہ ان سب ملاؤں کو پھانسی لٹکا دینا ہے. فرماتے ہیں کہ جب ہم نے یہ بات سنی تو ہماری طبیعتوں کے اندر سکون آ گیا, خوشی ہوئی کہ اب ہمارا مقصد پورا ہو جائے گا, جا کر گزارو. یہ واقعہ لکھنے کے بعد مولانا جعفر تھانسری ایک عجیب شعر لکھتے ہیں, فرماتے ہیں مستحق کے دار کو حکم نظر بندی ملا,
یعنی ہم پھانسی کے مستحق تھے، سزا بدل کے اب عمر قید میں تبدیل ہو گئی. تو فرماتے ہیں مستحق کے دار کو حکم نظر بندی ملا، کیا کہوں کیسے رہائی ہوتے ہوتے رہ گئی. مستحق کے دار کو حکم نظر بندی ملا، کیا کہوں کیسے رہائی ہوتے ہوتے رہ گئی. فرماتے ہیں کہ یہ سب تکلیفیں ہم نے برداشت کر لی، مگر ایک تکلیف اس سے بھی بڑی تھی، اور وہ کیا کہ جب اگلے دن ہمیں بھیجنے کے لیے اس نے کمرے سے باہر نکالا تو ہم نے کیا دیکھا کہ ہمارے بیوی بچوں کو بھی فرنگی نے بلا لیا اور ان کے سامنے کہا کہ اگر یہ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ ہم فرنگی کے غدار نہیں تو ہم اس کو ابھی آزاد کر دیتے ہیں اور ساتھ آپ کے روانہ کر دیتے ہیں. چنانچہ اب ہماری بیوی رو رہی ہے، بچے نے دیکھا رونے لگا، امی ابو کو کس نے زنجیروں سے باندھا، اس نے تو جانوروں کو دیکھا تھا زنجیروں سے ان کو باندھا جاتا ہے، آج اپنے والد کو دیکھ رہا تھا جو اتنے بڑے عالم تھے. تو بچہ روتا روتا رام سے لپٹ گیا، امی ابو کو زنجیروں میں کس نے باندھا ہے. اور بیوی رونے لگی، کہنے لگی آپ اتنا کہہ دیجئے کہ ہم فرنگی کے مخالف نہیں، یہ آپ کو آزاد کر دیں گے، آپ ہمارے ساتھ ابھی گھر چلے جائیں گے. فرمانے لگے اس سے بڑا مجاہدہ کوئی نہیں تھا. بیوی کے آنسو دیکھ رہے ہیں، بچے کے آنسو دیکھ رہے ہیں، مگر ہم یہ کہنے کے لیے ہرگز تیار نہ تھے. جب خوب سب روئے تو ہم نے ان کو تسلی دی، اپنی بیوی کو سمجھایا، اللہ کی بندی تو نے اتنا مجاہدہ کیا، اتنی قربانی دی، اب تھوڑی قربانی اور ہے، استقامت دکھا دینا، دیکھ لینا اگر اللہ نے دنیا میں رہائی دی تو اسی دنیا میں ملاقات ہو جائے گی، اور اگر نہ ہوئی تو پھر قیامت کے دن محبوب کے قدموں میں جا کر ملاقات ہوگی. یوں اپنی بیوی کو ہم نے بات سمجھا کر رخصت کیا. فرماتے ہیں بالآخر ہمیں کالا پانی پہنچا دیا گیا، کئی سال وہاں گزر گئے، بالآخر مجھے اپنی بیوی کا خط ملا. اس خط میں ایک بات لکھی تھی کہ آپ کی بیٹی جوان ہو چکی، اب آپ بتائیے میں جوان بیٹی کا فرض کیسے ادا کروں، باپ گھر پہ نہیں، کوئی تیاری نہیں، لڑکا دیکھنے والا کوئی نہیں، اب جوان بیٹی کا فرض کیسے ادا ہو، آپ مجھے بتا دیجئے. فرمانے لگے یہ بھی عجیب قربانی کا وقت تھا، جب ہم نے بیوی کا یہ خط پڑھا تو میں نے بیوی کو جواب میں یہ بات لکھی، میں نے لکھا کہ آپ اپنے قریب میں کسی باعمل متبع سنت شیخ کی خدمت میں حاضری دیں اور ان سے عرض کریں میرا خاوند دین کی خاطر پردیس کے اندر قیدی بنا ہوا ہے، میں اس کی آج اہلیہ اکیلی زندگی گزار رہی ہوں، میری بیٹی جوان ہو چکی، اب اس کے لیے آپ اپنے شاگردوں میں سے کوئی متبع سنت نوجوان جو متقی پرہیزگار ہو اس کو منتخب کر دیجئے تاکہ میں بچی کا فرض ادا کر دوں، اور جب وہ کسی ایسے نوجوان کو منتخب کر دیں تو پھر مسجد میں کوئی وکیل بن کر چلا جائے اور وہاں جا کر یہ اعلان کرے لوگوں ذرا مسجد میں بیٹھ جاؤ، نکاح کی محفل ہے، آج ایک زندہ باپ کی یتیم بیٹی کا نکاح پڑھا جائے گا. یہ الفاظ لکھی، آج ایک زندہ باپ کی یتیم بیٹی کا نکاح پڑھا جائے گا کہ باپ اس وقت یہاں آ نہیں سکتا. چنانچہ اس طرح ہم نے بیٹی کا فرض ادا کیا. اندازہ کیجئے ہمارے اکابرین نے کیسی قربانیاں دی. یہ قربانیوں کا سلسلہ چلتا رہے گا. وجہ کیا کہ جس کو پتہ چل گیا اللہ کے راستے میں جان دینے کی یہ انعام کیا ہے، وہ پھر اس کے لیے تمنائیں کرتا ہے، دعائیں مانگتا ہے. اس لیے اللہ رب العزت جب کسی کو یہ مرتبہ دیتے ہیں، حدیث پاک میں آتا ہے قیامت کا دن ہوگا، لوگ کھڑے ہوں گے، انبیاء کرام ابھی ہوں گے، تو اس وقت ایک اعلان کیا جائے گا شہید کہاں ہیں، اللہ رب العزت کے حضور پیش ہو جائیں شہید، اللہ رب العزت کے تخت کے قریب ہو جائیں گے، عرش کے قریب ہو جائیں گے. حتیٰ کہ اگر کسی جو ہے شہید کے راستے میں ابراہیم خلیل اللہ بھی کھڑے ہوں گے، وہ بھی راستہ دیں گے تاکہ یہ شہید اللہ رب العزت کے عرش کے قریب ہو جائے. وہ اس مرتبے کو جانتے تھے. آپ ذرا ایک بات کا اندازہ لگائیے کہ دنیا کے اندر اگر کوئی ولی فوت ہو جاتا ہے تو شریعت کا حکم ہے کہ اب اس ولی کو نہلا دیجئے، اس کے کپڑے بدل کر کفن پہنا دیجئے،
اس لیے کہ اس نے اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، لیکن جب کوئی شہید ہوتا ہے تو پروردگار عالم کو اس کا یہ عمل اتنا پسند آتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ضابطہ بدل دیا، چنانچہ شہید ہو گیا کوئی، اے اللہ اس کو نہلایا جائے، فرمایا ہرگز نہیں، یہ تو خون میں نہلا چکا، اب اس کو پانی میں نہلانے کی کیا ضرورت ہے، رب کریم اس کو کفن پہنا دیا جائے، اس لیے کہ آپ کا فرمان ہے جو بھی ہو، ولی ہو، کتب ہو، ابدال ہو، ہر ایک کو یہ کفن پہنانا پڑتا ہے، اللہ اس شہید کو کفن پہنا دے، فرمایا گیا نہیں، جس کپڑوں میں اس کو شہادت ملی اب اس پر خون کے جو دھبے لگ چکے وہ ہمارے نزدیک پھولوں سے بھی زیادہ پسندیدہ ہیں، یہ خون کے داغ لے کر ہمارے سامنے اس کو پیش ہونے دیجئے اور اسی لباس میں اس کو دفن کر دیجئے، اللہ تعالیٰ نے اپنا ضابطہ بدل دیا۔ چنانچہ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ جب کسی بندے کی وفات کا وقت آتا ہے، ملک الموت کو حکم دیا جاتا ہے کہ جا کر اس بندے کی روح کو قبض کر لیجئے، لیکن جب شہید کی شہادت کا وقت آتا ہے تو اس وقت اللہ رب العزت ملک الموت کو کہتے ہیں، اے ملک الموت یہ بندہ میرے نام پر شہید ہو رہا ہے، اس وقت تو پیچھے ہٹ جا، مجھے اس کی روح کو قبض کرنے دے۔ چنانچہ اللہ رب العزت شہید کی روح کو خود قبض فرمایا کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں بھی اپنی دین کی خاطر اپنا سب کچھ قربان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے دوستو قربانیوں کی ابتدا ہو چکی، منظر سج چکا، پھر آگ ہے، اولاد ابراہیم ہے، نمرود ہے۔ آپ ذرا تین لفظوں سے بات سمجھ جائیں گے، پھر آگ ہے، اولاد ابراہیم ہے، نمرود ہے، پھر کسی کو، پھر کسی کا امتحان مقصود ہے۔ اللہ رب العزت ان امتحانوں کو ہمارے لیے آسان فرما دے اور امت مسلمہ کو عزت رفتہ نصیب فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين۔